بیوٹیفل ویدر کو انجوائے کریں. چودھری آفتاب ماشاء اللہ ویو چیک کریں کتنا بیوٹی. السلام علیکم. شیر اللہ کے ببرکت کیا. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. السلام علیکم. شیر اللہ کے ببرکت نام سے جو بڑا مہربان ہے. تو امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. میں ہوں چودھری آفتاب پاکستانی, آپ کا پیارا بھائی. آپ کے لیے اچھے اچھے ولاگ بناتا ہوں. آپ کو شب پسند بھی بہت آتے ہوں گے. تو آپ سب خیریت سے ہوں گے, اللہ کے کرم سے آپ سب سے یاب ہوں گے. اچھے موسم چل رہا ہے اس وقت پاکستان کا اور سیالکوٹ کا خاص طور پر. تو بہت دن ہوئے تھے ولاگ نے بنایا, تو انتظار کر رہے ہوں گے میرے بھائی, میری فیملی ممبرس. تو میں بہت پریشان تھا, ایک مسئلہ تھا جس کی وجہ سے میں ولاگ نہ بنا سکا. تو انشاءاللہ جلد ہی میں آپ کے لیے اچھے اچھے ولاگ بناؤں گا تاکہ آپ کو پسند آئے. ایک بہت ہی بڑا مسئلہ ہو گیا تھا کیونکہ میں ابھی تک اپنے پرسنل ولاگ نہیں بنا رہا. اس لیے اگر آپ کو پسند ہے کہ میں اپنے پرسنل ولاگ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں, مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. جیسے میں نے درمیان میں چھوڑ دیا تھا ولاگ بنانے میں, بہت پریشان تھا اور کچھ بنائے بھی تھے لیکن دل نہ کیا اس کی وجہ سے. تو انشاءاللہ میں بناؤں گا آپ کے لیے اچھے اچھے ولاگ. تو آپ نظارے اور کریں آج کے موسم کے اور سفر کے دوران. ماشاءاللہ ویو چیک کریں کتنا بیوٹیفل ویو ہے. سبحان اللہ, دیکھ سکتے ہیں آپ نظارے. ماشاءاللہ نہر اور ہلکی ہلکی بارش ہو رہی ہے. بہت ہی فنٹاسٹک موسم ہے اس وقت. تو ابھی میں تو اچانک ہی نکل گیا تھا بھائی کے ساتھ. تو انشاءاللہ ہم واپس جا رہا ہوں. تو آپ ویو چیک کریں. تو ماشاءاللہ آپ چیک کر سکتے ہیں کتنا شاندار ویو آ رہا ہے. بارش کی وجہ سے درختوں کے پتے وغیرہ بھی صاف ستھرے ہو گئے ہیں کہ ہر چیز ہی نکھر گئی ہے بارش کی وجہ سے. اللہ کی قدرت ہے یہ کہ اس نے ہمیں بارش سے نوازا اور ہم پر رحمت برساتا ہے, جس سے ہم ماشاءاللہ ویو چیک کر سکتے ہیں کس طرح. تو آپ میرے نیو آنے والے ویور سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ اچھی اچھی ویڈیو شیئر کرتے رہیں گے تاکہ آپ انجوائے کر سکیں اپنی فیملی کے ساتھ بھی. اور ہماری ویڈیو ہوتی ہیں فیملی کے لیے ولاگز, اچھے اچھے پاکستان کے جو تاریخی مقامات کے حوالے سے اور اس طرح کی انشاءاللہ. اور ایک اور نہر کا نظارہ چیک کریں. ماشاءاللہ تو یہ چیک کر سکتے ہیں بیوٹی. ماشاءاللہ کس طرح نکھر گئے ہیں پودے اور لش پش نظر آ رہے ہیں ماشاءاللہ. تو یہ اللہ کی قدرت ہے, اللہ نے کتنا سرسبز ہمیں علاقہ فراہم کیا ہے. ہم آپ کے ساتھ اپنے سیالکوٹ کا علاقہ شیئر کر رہے ہیں. تو انشاءاللہ میں آپ کے لیے اچھی اچھی ویڈیو بناؤں گا, جس طریقے اور اس کی اس طرح کی بہت سی شاندار ویڈیو. تو اگر میرے بھائیوں دوستوں کو اگر میری ویڈیو اچھی لگتی ہے اور اسے لائک کریں اور کمنٹ کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا تاکہ ہم آپ کے ساتھ اچھی اچھی ویڈیو شیئر کریں. تو انشاءاللہ کریں گے. تو درمیان میں ہم نے وقفہ تھا, ایک مسئلہ بتایا بھی تھا. تو انشاءاللہ ابھی ہم آپ کے لیے اچھے اچھے بلاگ ضرور بنائیں گے اور آپ کے ساتھ شیئر کریں گے تاکہ آپ انجوائے کر سکیں. اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اپنے بھائی چودھوں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.